میرا بھی مشن ایک ہی ہے، میرے بچے کو انصاف ملنا چاہیے، اور جس طرح سے اس کو وہاں مار پیٹ کر اور دھمکا کر غائب کر دیا گیا میرے پہنچنے سے پہلے، وہاں کے ایڈمنسٹریشن نے بالکل بھی ہماری سپورٹ نہیں کی، میرے بچے کے خلاف اس کے خلاف ایکشن لیا، بلکہ اس کے ایوپی کے گنڈے کھلے گھوم رہے ہیں، ان پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا، آج تک ایک بھی بندہ ان میں سے اریسٹ نہیں کیا گیا ہے۔ اسی مانگ کو لے کر ہم 200 سے زیادہ پروٹیسٹ دلی میں کر چکے ہیں، اور اب ہمیں موقع ملے گا، جہاں جہاں کرنے کا ملے گا ہم وہاں وہاں جائیں گے، پروٹیسٹ کریں گے، اپنی مانگ کو بار بار دہرائیں گے۔ مجھے میرا بیٹا چاہیے اور مجھے انصاف چاہیے، کیونکہ میرے بیٹے کو اس طرح سے غائب کیا گیا ہے۔ یہ تمام ٹیمیں جو کہ ہمارے ہندوستان کی بڑی ایجنسیز ہیں، جسے جیسے کہ سی بی آئی، انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے، تو میں یہ مانتی ہوں کہ تمام ایجنسیاں، جیسے پولیس ہو یا کرائم برانچ ہو، سی بی آئی ہو، یہ سرکار کے دباؤ میں آ کر کچھ بھی نہیں کیا انہوں نے نجیب کو ڈھونڈنے کے لیے، بلکہ انہوں نے جو بھی کیا ہے وہ اپرادھیوں کو بچانے کے لیے کیا ہے، ان کو صاف ستھرا کرنے کے لیے کیا ہے، اور وہ ہمیں منظور نہیں ہے۔ مجھے میرا بیٹا چاہیے، مجھے انصاف چاہیے، جو کہ میں لے کے رہوں گی، اور اگر اس طرح انہوں نے ہمارے ساتھ یہی سلوک رکھا تو ہمارے ارادے کمزور نہیں، مضبوط ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ اور بھی دیش کی مائیں کھڑی ہو جائیں گی، ابھی تو دو ہیں، اس کے بعد چار ہوں گی، چھ ہوں گی، اور ان کے لیے مصیبت بن جائیں گی۔ آپ کتنے دن سے چناؤ لڑ رہے ہیں آپ کے بیٹے کے بارے میں؟ میں چناؤ نہیں لڑ رہی ہوں، میں اپنے انصاف کی مانگ کر رہی ہوں، مجھے انصاف چاہیے، میرا بیٹا چاہیے، جو کہ ایک چھوٹے سے شہر سے اٹھ کر دلی جے این یو یونیورسٹی پہنچتا ہے۔ آپ یہ بتائیے، جب دلی جیسی جو ہندوستان کا ہارڈ ہے، دلی اتنا بڑے ہماری راجدھانی ہے، اور اس کی نمبر ون یونیورسٹی سے اگر کوئی بندہ مار پیٹ کر غائب کر دیا جاتا ہے تو کیا میسج جائے گا؟ کوئی ماں اپنے بچوں کو پڑھنے بھیجے گی کیا؟ اس طرح سے ہمارے دلت بھائیوں کو اور مظلوم بھائیوں کو، مائنورٹی کو، جو بھی نیچے طبقے سے آتے ہیں، ان کو یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ آپ اگر چھوٹی جگہ سے اور غریب گھر سے نکل کر آؤ گے تو ہم آپ کو آگے نہیں بڑھنے دیں گے۔ ان لوگوں کے ڈر پیدا ہو گیا ہے کہ اگر ہمارے بچے پڑھ لکھ جائیں گے تو اپنا حق مانگیں گے، یہ ڈرتے ہیں ہم سے، ہمارے بچوں سے، جو اس طرح کے یہ اپرادھ کر رہے ہیں۔ اور یہ ایک جس طرح سے مودی سرکار نے یہ اپرادھ کیے ہیں اس حکومت میں، ان پانچ سالوں میں جس طرح ماؤں کو سڑکوں پہ اترنا پڑا اپنے انصاف پانے کے لیے، یہ ایک ہندوستان کے وزیر اعظم کی کرسی کے گریما کے خلاف ہے، جو ان کو اگر وہ ہمارے ماؤں کو سنتے اور ہماری ڈیمانڈ کو پورا کرتے، ہمارے روہت بیمولا کی ماں کو انصاف چاہیے، اس کے قاتلوں کو جیل میں بھیجتے، ان کو بالکل سکون ملتا، تو اب مجھے میرا بیٹا چاہیے، اگر یہ سب کیا ہوتا تو آج ہم سڑکوں پہ نہیں ہوتے، اپنے گھروں میں اپنے بیٹے کے ساتھ ہوتے، وہ اپنے سکون کے ساتھ ہوتے۔